بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سر اور پیٹ درد سے چھٹکارا۔ پیٹ سر میں درد ہو تو پیٹ یا سر پر ہاتھ رکھ کر اول و آخر درود شریف 3 مرتبہ، اس کے بعد اللہم یا رحیم 11 مرتبہ پڑھے، انشاءاللہ درد ختم ہو جائے گا۔ پیٹ یا سر میں درد ہو اسی جگہ پہ ہاتھ رکھ کے یہ عمل کرے، انشاءاللہ درد ختم ہو جائے گی۔ جزاک اللہ۔